دسویں تاریخ تھی ماہ شوال تھا کر نقی خان کے بیٹا پیدا ہوا نام احمد رضا اس کا رکھا گیا نام احمد رضا اس کا رکھا گیا اعلی حضرت زمانے کا وہ بن گیا اعلی حضرت زمانے کا وہ بن گیا علم و حکمت کا خزانہ علم و حکمت کا خزانہ وہ مجدد زمانہ علم و حکمت کا خزانہ وہ مجدد زمانہ جزدیوں سے جو تنہا لڑا ہے وہ بریلی کا احمد رضا